नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद जब तमाम सहाबा रंजो गम के आलम में मस्जिद नबवी में जमा थे, उसी वक्त किसी ने आकर ये इत्तला दी कि सकीफा बनो साइदा में अंसार रसूलुल्लाह की जगह नए लीडर का इंतखाब कर रहे हैं। ये सुनकर हजरत अबू बकर, हजरत उमर और हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फौरन सकीफा बनो साइदा पहुंचे, जहां पर अंसार मदीना हजरत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपना नया लीडर मुंतखब कर रहे थे। हजरत अबू बकर सिद्दीक जब वहां पहुंचे तो आपने फरमाया, हमें अंसार के फजल एहसान का इतराफ है, लेकिन अरबों का मिजाज है कि ये कुरैश के अलावा किसी की इताअत कबूल नहीं करते। मैं इस मकसद के लिए अमर बिन खत्ताब और हजरत अबू उबैदा का नाम पेश करता हूँ, इन दोनों में से किसी एक का इंतखाब कर लीजिए। हजरत उमर ने जब ये सुना तो फरमाया, अबू बकर ईमान लाने वालों में से पहले हैं, आप यारे गार हैं, आपने हमें नमाज पढ़ाई, तो आपसे ज्यादा कौन इस खिलाफत के लिए मौजू हो सकता है। फिर आपने हजरत अबू बकर का हाथ मुबारक लिया और आपने उस पर बैत कर ली। यह सिलसिला 3 दिन तक चलता रहा और यूं हजरत अबू बकर सिद्दीक 59 साल की उम्र में मुसलमानों के पहले खलीफा मुंतखब हुए। इस सारी कार्रवाई के दौरान एक शख्सियत जो वहां पर मौजूद ना थी, वो थी हजरत अली करमल्लाहु वजहहु की शख्सियत। जब आपको इस बात का इल्म हुआ तो हजरत अली ने हजरत अबू बकर सिद्दीक के हाथ पर बैत नहीं की, इस बात पर कि इतना बड़ा फैसला रसूलुल्लाह के अहले खाना के बगैर कैसे लिया जा सकता है। इसके कुछ अर्सा बाद हजरत अबू सुफियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो कुछ अर्सा पहले मुसलमान हुए थे, हजरत अली के पास जाते हैं और फरमाते हैं कि अबू बकर एक कमजोर कबीले से हैं, अगर आप चाहें तो मैं एक बहुत बड़ा लश्कर जमा करता हूँ और इन पर जंग मुसल्लत करके आपको मुसलमानों का खलीफा बना देता हूँ। ये सुनकर हजरत अली करमल्लाहु वजहहु ने फरमाया कि नहीं, मैं तुम्हें ऐसा करने की बिल्कुल भी इजाजत नहीं देता। और अगले दिन सब मुसलमानों के सामने आपने हजरत अबू बकर के हाथ पर बैत कर ली और मुसलमानों की इस हुकूमत के लिए इंतहाई अहम किरदार अदा किया। ये बहुत कंट्रोवर्शियल मामला है क्योंकि आज तक मुसलमानों के 2 बड़े ग्रुप्स का इस पर इख्तलाफ है। दुनिया के सारे मुसलमानों में से 87% सुन्नी हैं जो ये कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात से पहले किसी को अपना खलीफा नहीं बनाया था और मुसलमानों ने खुद मशवरे से हजरत अबू बकर सिद्दीक को खलीफा चुनकर बिल्कुल सही किया। लेकिन मुसलमानों में से 13% शिया ये कहते हैं कि नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गदीर खुम के खुतबे में क्लियरली हजरत अली को अपना जानशीन नामजद कर दिया था। ये दोनों साइड्स के व्यूज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक मुसलमानों के पहले खलीफा मुंतखब होते हैं। खलीफा मुंतखब होने के बाद अगले ही दिन आप अपनी दुकान पर जाकर अपनी दुकान खोलते हैं। सहाबा कहते हैं कि या अमीरुल मोमिनीन, आप मुसलमानों के खलीफा होकर ये दुकान कैसे चला सकते हैं। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक जवाब देते हैं कि अगर मैं ये दुकान ना चलाऊं तो मैं अपने घर को कैसे चला सकता हूँ। तब सहाबा कहते हैं कि हम आपकी कोई तनख्वाह मुकर्रर कर देते हैं। तब हजरत अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं, तो फिर ठीक है, आप मेरी तनख्वाह एक मजदूर के बराबर कर। सहाबा कहते हैं कि आपका गुजारा एक मजदूर की तनख्वाह में कैसे हो सकता है। तो आप फरमाते हैं, तो फिर मजदूर की तनख्वाह बढ़ा दी जाए। और ये वही प्रिंसिपल थे जिन प्रिंसिपल पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस हुकूमत की बुनियाद रखनी थी। लेकिन मसला ये था कि हजरत अबू बकर सिद्दीक जब बसरत पर आते हैं तो हजरत अबू बकर सिद्दीक के सामने मुश्किलात और मुसीबतों के पहाड़ नजर आने लगे। एक तरफ नबूवत के झूठे दावेदार निकल खड़े हुए, जबकि दूसरी जानिब मुनकिरीन ज़कात ने शोरिश बर्पा कर दी। इन दुश्वारियों के साथ उसामा बिन ज़ैद की मुहिम भी दरपेश थी, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में शाम पर हमला आवर होने का हुक्म दिया था। ये वक्त इस्लाम के लिए इंतहाई नाजुक था क्योंकि तमाम नौ मुस्लिम कबाइल आहिस्ता आहिस्ता मुर्तद हो रहे थे। कुछ सहाबा ने हजरत अबू बकर को मशवरा दिया कि कुछ वक्त के लिए उसामा के लश्कर को रोक लिया जाए और पहले मुर्तदीन इस्लाम से निपटा जाए। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने सख्ती से कहा, मैं उस झंडे को कैसे खोल सकता हूँ जो रसूलुल्लाह ने अपने हाथों से बांधा हूँ। और बिल आखिर यकम रबी सानी 11 हिजरी को लश्कर उसामा रवाना हुआ। इस लश्कर को रुखसत करने आप खुद दूर तक तशरीफ ले गए और उसामा को कुछ अहम नसीहतें की और उन्हें रवाना कर दिया। लश्कर उसामा बड़ी जल्दी से सफर करते हुए शाम की बस्तियों पर हमला कर देता है और बहुत से कुफार को कत्ल किया
اور بہت سا سامان اور مال غنیمت لے کر فتح کی خوشخبری لے کر 40 دن بعد واپس لوٹے۔ دوسری طرف مرتدین اسلام کی خبریں مسلسل آتی رہی۔ نوبت یہاں تک آپ پہنچی کہ بنو قریش اور بنو ثقیف کے علاوہ کل قبائل مرتد ہو گئے، کیونکہ عرب اسلام سے پہلے مختلف ٹکڑوں میں بٹے ہوئے تھے۔ اسلام نے ان کو ایک ملت بنایا تھا۔ چونکہ عرب اس اتحاد و اتفاق کے عادی نہ تھے، اس لیے وہ اس ملی نظام کو زنجیر سمجھنے لگے اور آپ کے وصال کے بعد اسے توڑ کر بھاگنے لگے۔ اسلام نے زکوٰۃ کی صورت میں ایک بہترین فائنینشل سسٹم متعین کیا تھا۔ زکوٰۃ امیروں سے لی جاتی اور غریبوں کو دی جاتی، مگر اس وقت موجود منافقین اپنے مال سے پیسے دینا انتہائی تکلیف دہ تھا، کیونکہ یہ ان غریبوں پہ صرف کی جاتی جو نسلی اعتبار سے ان سے بہت کمتر تھے۔ شراب عربوں کی گھٹی میں پڑی ہوئی تھی۔ شراب و زنا عربوں کا پسندیدہ کھیل تھا، اور ان چیزوں کی بندش کے باعث لوگ اسلام سے متنفر ہونے لگے۔ یہ مرض ان لوگوں کے دلوں میں پیدا ہونے لگا جو مرکز اسلام سے دور یمن اور نجد کے علاقوں میں رہتے تھے۔ رسول اللہ کی صحبت انہیں نصیب نہیں ہوئی تھی، اور یہ لوگ صرف اسلام کی شان و شوکت دیکھ کر ہی مسلمان ہوئے تھے۔ کچھ قبیلوں کے سردار حضرت ابوبکر صدیق کے پاس آتے ہیں اور زکوٰۃ کی معافی اور نماز میں کمی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ یہ سن کر حضرت ابوبکر صدیق انتہائی سختی سے جواب دیتے ہیں کہ خدا کی قسم، جو شخص رسول اللہ کے زمانے میں ایک اونٹ اور اس کی رسی زکوٰۃ دیتا تھا، اب وہ ایک اونٹ تو دے لیکن اس کی رسی دے کر زکوٰۃ میں نہیں دیتا تو میں اس کے خلاف بھی جہاد کروں گا، اور نماز میں ایک رکعت بھی معاف نہیں کی جا سکتی۔ مرتدین نے سخت جواب سنا تو فوراً اپنے قبیلوں کو جا کر بتایا، تو طیش میں آ کر ان تمام قبیلوں نے مدینہ پر حملہ کر دیا۔ حضرت ابوبکر اس چیز سے پہلے ہی باخبر تھے، سو تمام انتظامات مکمل تھے اور مرتدین کی کثیر تعداد کو قتل کر دیا گیا۔ ادھر بنی اسد کے قبیلے کا ایک شخص طلیحہ تھا، جو حجۃ الوداع خطبے کے بعد اس کے دماغ میں شوق پیدا ہو گیا کہ وہ بھی نبوت کا دعویٰ کرے، سو اس نے اپنی قوم کے سامنے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا، اور بنی اسد کے سب لوگ اس کے تابع ہو گئے۔ اسلام سے متنفر قبیلوں کو ساتھ ملا کر اس نے بہت بڑا لشکر تیار کیا اور نجد میں پڑاؤ ڈالا۔ اس وقت حضرت ابوبکر صدیق نے خالد بن ولید کی قیادت میں ایک لشکر طلیحہ سے مقابلے کے لیے روانہ کیا۔ زبردست مقابلے کے بعد طلیحہ کا لشکر جب ہارنے لگا تو اس کا ایک قریبی ساتھی طلیحہ کے پاس پہنچا، اور اس وقت طلیحہ اپنے اوپر ایک چادر لپیٹ کر بیٹھا تھا، گویا اس پر وحی نازل ہونے والی۔ وہ شخص اسے پوچھتا ہے کہ طلیحہ، جبرائیل کب آئیں گے؟ تو وہ کہتا ہے کہ جبرائیل میرے پاس آئے ہیں اور مجھ سے کہا ہے کہ جیت آخر میں تمہاری ہوگی۔ یہ سن کر اس کے ساتھی نے کہا کہ ہمارے کئی سارے ساتھی مارے جا چکے ہیں اور تم کہتے ہو کہ ہم یہ جنگ جیت جائیں گے، تم کذاب ہو۔ یہ سن کر جنگ میں موجود طلیحہ کے سپاہی بھاگنے لگے اور طلیحہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ شام کی طرف بھاگ گیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک نصرانی عورت سجان نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد نبوت کا دعویٰ کر دیا، اور عرب کے چند اوباش لوگ بھی اس کے ساتھ شامل ہو گئے۔ یہ عورت مدینے پر حملہ کے لیے نکلی تو رستے میں مالک بن نویرہ جو مرتد ہو چکا تھا اسے دوستی کر کے اس سے ساتھ ملایا اور یمامہ کی جانب روانہ ہو گئے، جہاں ایک اور کذاب مسلمہ موجود تھا۔ یہاں تاریخ کا ایک دلچسپ موڑ آتا ہے کہ سجیحہ یمامہ میں مسلمہ سے لڑنے کے لیے گئی تھی، لیکن جب دونوں کا آمنا سامنا ہوا تو مفاد پرستی کی بنیاد پر ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد کر لیا اور ایک دوسرے سے شادی کر لی۔ اس شادی کے بعد سجیحہ نے کچھ عرصے کے لیے خاموشی اختیار کی اور نبوت کا دعویٰ ترک کر دیا۔ طلیحہ سے فارغ ہونے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت خالد بن ولید کو مسلمہ کذاب کے خاتمے کے لیے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمامہ کی طرف بھیجا۔ اس جنگ میں مسلمہ تو مارا گیا، مگر اس جنگ میں کئی جید صحابہ اور حفاظ شہید ہو گئے۔ ان واقعات سے اندازہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ کے وصال کے بعد عرب میں فتنوں کی جو آندھیاں چلی وہ ایسی خوفناک تھیں کہ آفتاب اسلام کی روشنی چھپ جانے میں کوئی کسر باقی نہ رہی، مگر ابوبکر صدیق کے عزم و ہمت اور رائے ثاقب سے مطلع اسلام بے غبار ہو گیا۔ در حقیقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اسلام کی حفاظت اور اشاعت میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تمام مسلمانوں پر سب سے بڑا احسان ہے۔ سیف و حاکم نے ابن عمر سے بیان کیا کہ ابوبکر کی موت کی اصل وجہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کا صدمہ تھا۔ آپ پیر اور منگل کی درمیانی شب انتقال کر گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا
کہ اگر میں رات تک مر جاؤں تو میرے دفن میں کل تک کی تاخیر نہ کرنا، کیونکہ میں محمد کے پاس جتنی جلدی پہنچوں اتنا ہی بہتر ہے۔ آپ کی خلافت صرف 2.25 برس تھی، لیکن اس قلیل مدت میں جو عظیم الشان کارنامے آپ نے سر انجام دیے وہ قابل دید ہے۔ ملکی نظم و نسق، اشاعت اسلام، رسوم جہالت کا انسداد، رسول کے وعدوں کی تکمیل، منکرین زکوٰۃ کی سرکوبی، مرتدین اسلام کی سرکوبی، عسکری نظام کی اصلاحات اور بہت کچھ جو آپ کے دور حکومت میں ہوا، آپ آج بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن